अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, ukconcept.com की जानिब से मैं हूं असफंदियार। और आज का हमारा टॉपिक है डिटेल ऑफ कंप्यूटर पार्ट्स। जी दोस्तों, तो इस टॉपिक में हम कंप्यूटर पार्ट्स की डिटेल पढ़ेंगे कि कंप्यूटर पार्ट जो है वो उसमें कितने हिस्से हैं, ठीक है, और क्या क्या चीज़ें उसमें मौजूद होती हैं। तो आज की ट्यूटोरियल में हम ये सीखेंगे। इसको समझाने के लिए मैंने एक एग्जांपल जो है वो दी हुई है कि एज अ ह्यूमन कंसिस्ट ऑफ टू पार्ट्स, ठीक है। जैसे एक इंसान है, उसके भी दो ही हिस्से हैं, ठीक है। एक उसका बॉडी, ठीक है, जिसे फिजिकल पार्ट कह सकते हैं और टचेबल पार्ट भी कह सकते हैं, ठीक है। और दूसरा उसकी स्पिरिट यानी कि रूह, जिसे आप कह सकते हैं, ठीक है, जो नॉन टचेबल होता है, ठीक है। तो इसी तरह कंप्यूटर के भी इसी तरह दो हिस्से होते हैं, जिस तरह अभी मैंने एक एग्जांपल में आपको बताया। कंप्यूटर आल्सो कंसिस्ट ऑफ टू पार्ट्स, हार्डवेयर एंड सॉफ्टवेयर। एक हार्डवेयर एक हिस्सा होता है, दूसरा उसका सॉफ्टवेयर होता है, ठीक है। तो हार्डवेयर में हम इसकी डेफिनेशन मैंने आसान सी लिखी हुई है, मुश्किल वाली याद करने की ज़रूरत नहीं है। बस आपको कॉन्सेप्ट आपका क्लियर होना चाहिए कि हार्डवेयर क्या है, सॉफ्टवेयर क्या है, ठीक है। तो हार्डवेयर बेसिकली क्या है कि टचेबल पार्ट ऑफ कंप्यूटर, ठीक है। टचेबल पार्ट ऑफ कंप्यूटर इज़ कॉल्ड हार्डवेयर, ठीक है। और फॉर एग्जांपल मतलब फॉर एग्जांपल सिस्टम यूनिट हो गया, ठीक है। और उसके बाद एलसीडी, कीबोर्ड, माउस, ठीक है, ये तमाम क्या हैं, ये हार्डवेयर की एग्जांपल है, ठीक है, जिन्हें आप टच कर सकते हैं, टचेबल पार्ट जिन्हें आप छू सकते हैं। जाहिर बात है, अपने कीबोर्ड से टाइप करना तो आपने उसको टच करके उसके बाद ही हम काम करेंगे। माउस का भी यही है, एलसीडी को भी हम टच कर सकते हैं, सिस्टम यूनिट को भी हम टच कर सकते हैं, ठीक है। तो ये तमाम चीज़ें जो हैं सिस्टम यूनिट में फिर आगे भी मज़ीद चीज़ें आ जाएंगी, तो वो तमाम ही हार्डवेयर हैं। उसके बाद है सॉफ्टवेयर। बेसिकली सॉफ्टवेयर क्या है, हम ये कह सकते हैं कि अनटचेबल पार्ट ऑफ कंप्यूटर, ठीक है। जैसे मैंने ऊपर सबसे पहले आपको एग्जांपल दी कि जो बॉडी है, ठीक है, आप जो ह्यूमन है, ठीक है, जो बॉडी है वो टचेबल पार्ट है, ठीक है। यहाँ पर मैंने मेंशन किया कि बॉडी क्या है, टचेबल पार्ट है। तो दिस इज़ ये ऐसे है जैसे हार्डवेयर, ठीक है। और सॉफ्टवेयर क्या है, अनटचेबल पार्ट, जिस तरह मैंने यहाँ पर मेंशन किया कि स्पिरिट जो है वो नॉन टचेबल पार्ट है। तो अनटचेबल पार्ट ऑफ कंप्यूटर वो क्या कहलाएगा, सॉफ्टवेयर। और सॉफ्टवेयर में क्या होती है, दैट कंसिस्ट ऑफ इंस्ट्रक्शन दैट मैनेज द कंप्यूटर, यानी कि उनमें हिदायत होती हैं जो पूरे कंप्यूटर को मैनेज करती हैं। अब इनकी एग्जांपल आप ऐसे कह सकते हैं जैसे कि विंडो है, ठीक है। विंडो वगैरह जितनी भी चीज़ें हैं ये क्या है, तमाम सॉफ्टवेयर्स में आएंगे। जी दोस्तों, तो नेक्स्ट हमारा जो काम है वो है कंप्यूटर हार्डवेयर, ठीक है। और कंप्यूटर हार्डवेयर को हम मज़ीद आगे उसकी सब डिवीजन हमने की हुई है हार्डवेयर की, कि मज़ीद भी हार्डवेयर जो है वो डिवाइड है, ठीक है। और कंप्यूटर कंसिस्ट ऑफ दीज फिजिकल पार्ट्स, ठीक है। फर्स्ट ऑफ पहली है हार्डवेयर की, में मज़ीद आगे हम जाएंगे तो हम पहले हमारे पास आती हैं इनपुट डिवाइसेस, ठीक है। फिर हमारे पास आती हैं आउटपुट डिवाइसेस, और तीसरे नंबर पे है सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट। जी दोस्तों, तो इनपुट डिवाइसेस बेसिकली है क्या, इसकी भी एक आसान सी डेफिनेशन मैंने यहाँ पर लिखी हुई है कि वो ऐसी चीज़ें जो डाटा को एंटर करने के लिए, ठीक है, डाटा और इंस्ट्रक्शन कंप्यूटर को देने के लिए जो डिवाइसेस इस्तेमाल होती हैं उन्हें हम कहते हैं इनपुट डिवाइसेस, ठीक है। इंग्लिश में भी मैं एक मरतबा बता देता हूँ, डिवाइसेस यूज टू एंटर ऑल डाटा एंड इंस्ट्रक्शंस टू कंप्यूटर इज़ कॉल्ड इनपुट डिवाइसेस, ठीक है। अब मैं एग्जांपल दूंगा तो आपको मज़ीद क्लियर हो जाएगा। जैसे कि फॉर एग्जांपल इनपुट डिवाइसेस में लाइट पेन है, ठीक है, टच करते हैं तो सिस्टम, ये तो बहुत पुरानी एग्जांपल आप कह सकते हैं क्योंकि लाइट पेन अब बहुत कम चलता है। कीबोर्ड आप समझ सकते हैं, कीबोर्ड जो है कि डाटा एंटर करने के लिए। माउस कह सकते हैं, ठीक है। स्कैनर भी एक इनपुट डिवाइस है। इसके अलावा डिस्क है, ठीक है, डिस्क जितनी भी हैं वो भी तमाम इनपुट डिवाइसेस हैं। तो इसके बाद दूसरी डेफिनेशन है हमारे पास आउटपुट डिवाइसेस की। तो आउटपुट डिवाइसेस क्या होती हैं, डिवाइसेस यूज टू गेट प्रोसेस डाटा टू द यूज़र, यानी कि वो डिवाइसेस जब हम कोई डाटा प्रोसीड हो जाता है, मतलब उस पर प्रोसेस हो जाता है और फिर उसके बाद यूज़र को वापस मिलता है, ठीक है, उस फॉर्म में वापस मिलता है, तो वो हमारे पास क्या कहलाती हैं, आउटपुट डिवाइसेस, ठीक है। जैसे हम कंप्यूटर पे कोई काम कर रहे हों और हम कहते हैं कि ये हमने नोट्स प्रिपेयर कर लिए हैं, इसका हमें प्रिंट चाहिए, तो प्रिंट हमने प्रिंटर के पॉइंट ऑफ व्यू से निकालेंगे, तो प्रिंटर जो है ये क्या होगी, ये आउटपुट डिवाइस होगी। इसके अलावा हमने म्यूज़िक सिस्टम में किया, जब हम म्यूज़िक सुनेंगे तो वो भी स्पीकर के ज़रिए से सुनेंगे, तो ये भी एक आउटपुट डिवाइस है, ठीक है। इसके अलावा देखेंगे कहाँ से, मॉनिटर के ज़रिए से, ये भी एक आउटपुट डिवाइस है। तो डिस्क भी जो है ये भी एक आउटपुट डिवाइस ही है, ठीक है। नहीं दोस्तों, तो आगे हमारा जो नेक्स्ट काम है वो है सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट।
جسے سی پی یو بھی کہتے ہیں، سی سینٹرل پی پروسیسنگ اینڈ یو یونٹ، ٹھیک ہے. تو سینٹرل پروسیسنگ یونٹ جو ہے بیسیکلی لاسٹ ٹائم بھی میں نے کانسیپٹ بتایا تھا کہ سی پی یو اور سسٹم یونٹ یہ دو علیحدہ علیحدہ چیزیں ہیں. جو سی پی یو ہے آپ پورے اکثر اوقات میں دیکھتا ہوں کہ جو سسٹم یونٹ ہوتا ہے لوگ اسی سی پی یو کہہ رہے ہوتے ہیں کہ جی یہ سی پی یو ہمارا خراب ہو گیا، سی پی یو خراب ہو گیا. تو بیسیکلی وہ سی پی یو نہیں ہے، وہ سسٹم یونٹ ہے، ٹھیک ہے. سی پی یو کیا ہے؟ سی پی یو جو ہے یہ کمپیوٹر کا بیسیکلی ایک ایسے کہہ سکتے ہیں کہ کمپیوٹر کا دماغ ہے، برین آف کمپیوٹر ہے، ٹھیک ہے. کیونکہ ساری انسٹرکشن سارا پرفارم اسی کے مطابق ہونا ہے، ٹھیک ہے، سارا جتنا بھی ہے، ٹھیک ہے. تو یہاں پر میں نے بتایا ہوا ہے کہ دی برین آف کمپیوٹر از کالڈ سی پی یو اینڈ آل ڈیٹا پروسیسنگ از پرفارمڈ ان سی پی یو. ان کی جتنا بھی ڈیٹا کی پروسیسنگ ہوگی وہ سی پی یو میں ہی ہوگی. پھر سی پی یو کی آگے سے ویریس پارٹس ہیں، ٹھیک ہے، اس کے مزید آگے سے سی پی یو کے پارٹس ہیں. اب سی پی یو جو ہے وہ کنسسٹ ہوتا ہے ایم یو پر، ٹھیک ہے. ایم یو مطلب میموری یونٹ، سی یو مطلب کنٹرول یونٹ، اور اے ایل یو مطلب ارتھمیٹک لاجک یونٹ، ٹھیک ہے. تو یہ سی پی یو بھی جو ہے وہ آگے سے مزید ڈیوائڈ ہو گیا. جی دوستو لاسٹ ٹاپک ہے ہمارا ریم اور روم کے حوالے سے، ٹھیک ہے. تو یہ ایک بہت زیادہ اہم کانسیپٹ ہے، یہ اس ٹاپک میں نے اس کو شامل کیا ہوا ہے اس ٹیوٹوریل میں. تو ریم اور روم کا کانسیپٹ جو ہے یہ آپ کو کلیئر ہونا چاہیے، اور یہ ایک بہت ہی اہم چیز ہے کیونکہ ان کے نام سیم ہیں تو لوگ انہیں مکس کر دیتے ہیں. تو آپ نے کبھی بھی اس کو مکس نہیں کرنا. اور ریم ایک علیحدہ چیز ہے، روم ایک علیحدہ چیز ہے. بیسیکلی میں نے اس کے کچھ پوائنٹس لکھے ہوئے ہیں، ٹھیک ہے. جیسے ریم ہے، سب سے پہلے میں اس کی ایبریویشن بتا دوں یہ کس چیز کا مخفف ہے. ریم جو ہے وہ ہے ریم اسٹینڈ فار رینڈم ایکسیس میموری، ٹھیک ہے، رینڈم ایکسیس میموری. اور جو روم ہے وہ ہوتا ہے ریڈ اونلی میموری، ٹھیک ہے. روم کا تو سمجھ آ جاتا ہے کہ ریڈ اونلی میموری مطلب کہ جنہیں ہم ایسی میموری جنہیں ہم صرف ریڈ کر سکیں اور کوئی اس میں یعنی کہ چینجنگ نہ کر سکیں. اس کے بعد دوسری پراپرٹی ہے کہ اٹ از یوز ٹو اسٹور ڈیٹا ٹیمپریری ڈیورنگ پروسیس، یعنی کہ جب پروسیس ہو رہا ہوتا ہے اس وقت ڈیٹا یہ اسٹور رکھتی ہے، اور جیسے ہی پروسیس اینڈ ہو جائے گا تو ڈیٹا جو ہے وہ ڈیٹا بھی اینڈ ہو جائے گا. اسی لیے میں نے یہاں پر مینشن کیا ہوا ہے کہ اٹ از ٹیمپریری اسٹوریج ڈیوائس. اچھا اس کی میں ایک ایگزامپل دے دوں. فار ایگزامپل آپ سسٹم پر کام کر رہے ہیں، آپ کوئی ڈاکومنٹس پریپیئر کر رہے ہیں، ٹھیک ہے، اور اچانک سے کچھ ایسا ہوتا ہے کہ آپ کا سسٹم آف ہو جاتا ہے. جیسے ہی سسٹم آف ہوتا ہے آپ نے اس جو ڈاکومنٹس آپ بنا رہے تھے آپ نے اس کو ابھی تک سیو نہیں کیا، مطلب اپنے ہارڈ تک نہیں لے کے گئے کیونکہ ہارڈ ایک پرماننٹ اسٹوریج ڈیوائس ہے. تو ابھی آپ نے سیو نہیں کیا، جیسے ہی آپ کا سسٹم کسی بھی وجہ سے آپ کا سسٹم آف ہو گیا، ٹھیک ہے، تو وہ جو ڈیٹا تھا چونکہ وہ تو ابھی ریم میں ہی تھا، ریم میں پروسیس ہو رہا تھا، ٹھیک ہے، ابھی آپ رائٹ کر رہے تھے، تو جتنا بھی ڈیٹا ہوگا وہ سارا جو ہے نا وہ ٹیمپریری اسٹوریج ڈیٹا ہوگا تو وہ سارا اینڈ ہو جائے گا، ٹھیک ہے. تو یہ آپ نے یاد رکھنا ہے کہ ریم میں جو ہے وہ ڈیٹا جو ہے وہ یہ ایک ٹیمپریری اسٹوریج ڈیوائس ہے. جب تک سسٹم آن ہے آپ کام کر رہے ہیں وہ ڈیٹا رائٹ بھی ہوگا، ریڈ بھی ہوگا، ڈیلیٹ بھی ہوگا، لیکن آگے جو ہے وہ آپ پرماننٹ سیو نہیں ہوگا. جی دوستو تو اس کے بعد ہے ہمارا اٹ کنٹینس پرماننٹ انسٹرکشن اسٹورڈ بائی کمپیوٹر، یعنی کہ اس میں جو انسٹرکشن ہوتی ہیں نا یہ پرماننٹ ہوتی ہیں. یہ جو انسٹرکشن ہوتی ہیں یہ سسٹم کے پوائنٹ آف ویو سے ہوتی ہیں، ٹھیک ہے. جس طرح کا سسٹم ہوتا ہے اس کی انسٹرکشن بھی اس طرح کی ہوتی ہیں. اور اس انسٹرکشن کو یہ بھی آپ کو سمجھ آ جائے گی، اس انسٹرکشن کو ہم بایوس بھی کہتے ہیں. آپ نے اکثر دیکھا ہوگا جب ہم سسٹم کو آن کرتے ہیں تو کچھ سسٹم یہ کہتے ہیں کہ F2 پر جو ہے اس کی سیٹنگ آئے گی، کچھ F10 پر آتی ہے، کچھ F12 پر آتی ہے، ٹھیک ہے. وہ جو سیٹنگ جیسے ہی ہم آن کرتے ہیں بلیو کلر کی جو ڈسپلے وہ ہمیں دیتا ہے وہ تمام سیٹنگ بایوس کی سیٹنگ ہوتی ہیں، ٹھیک ہے. نہیں تو ان میں جو انسٹرکشن ہوتی ہیں وہ جو ہے وہ روم میں جو پہلے سے پرماننٹ ہوتی ہیں، ٹھیک ہے. اور اس کے علاوہ ریم کی ایک اور پراپرٹی ہے کہ اٹ از ریڈ رائٹیبل، ٹھیک ہے، ریڈ بھی کر سکتے ہیں، رائٹ بھی کر سکتے ہیں، ڈیلیٹیبل میموری ہے، ٹھیک ہے. ابھی اس سے پہلے بھی میں نے بتایا کہ آپ کوئی ڈاکومنٹس پریپیئر کر رہے ہیں تو اس میں آپ اس کو پڑھ بھی رہے ہیں، اس کو رائٹ بھی کر رہے ہیں، ڈیلیٹ بھی کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے. تو یہ اس طرح کی میموری ہے، ٹھیک ہے. اور اس میں جبکہ روم میں ایسا نہیں ہوتا، ٹھیک ہے. اور اس کے بعد ریم کی ایک پکچر میں نے آپ کو دکھائی ہوئی ہے، اور یہاں پر ایک روم کی ایک پکچر میں نے یہاں پر مینشن کی ہوئی ہے. اس کے ساتھ نیچے ایک اور میں نے بہت بڑی پکچر ایڈ کی ہوئی ہے، اور تاکہ آپ کو مزید آپ کو اس کا کنسیپٹ کلیئر ہو جائے. جی دوستوں تو یہاں پر اس تصویر میں نے یہ کہا ہوا ہے کہ آپ نے روم اور ریم کا کمپیریزن بالکل نہیں کرنا، ٹھیک ہے. روم بالکل ایک علیحدہ چیز ہے اور ریم جو ہے وہ بالکل ایک علیحدہ چیز ہے، ٹھیک ہے. یہاں پر میں نے کراس بھی لگایا ہوا ہے، یہ شو کر رہا ہے کہ جی یہ بالکل جو ہے ایک دوسرے کو آپ نے کمپیریزن نہیں کرنا، ٹھیک ہے. روم کی پراپرٹیز بھی میں نے بتا دی ہیں، ریم کی پراپرٹیز بھی میں نے بتا دی ہیں. تو یہ نام بے شک سیم ہے، ٹھیک ہے. روم اور ریم ایسا لگتا ہے جیسے ان میں کچھ چیزیں سیم ہوں گی، لیکن ایسا بالکل نہیں ہے، دونوں کی پراپرٹیز بالکل ہی ڈیفرنٹ ہیں.
جی دوستوں، تو یہ ہمارا تھا آج کا ڈیٹیلز آف کمپیوٹر پارٹس. ہم دوبارہ ذرا اپنے کورس آؤٹ لائن پر آ جائیں. تو ڈیٹیلز آف کمپیوٹر پارٹس ہمارا آج ہو گیا ہے. تو انشاءاللہ نیکسٹ ٹیوٹوریل تک کے لیے اللہ حافظ. اور نیکسٹ ٹیوٹوریل میں ہم ٹائپنگ کا کریں گے. سب سے پہلے سافٹ ویئر انسٹال کریں گے. اس کے بعد انگلش ٹائپنگ کے میں آپ کو بتا دوں گا کہ کس طریقے سے جو ہے وہ ٹائپنگ آپ کر سکتے ہیں. جی دوستوں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.